لیے کچھ رفاہی کامیں کر سکے. تو اس وقت جو قدرت کی طرف سے ایک خاص کر برف کی شکل میں آ گیا پچھلے ہفتے تقریباً 1.5 فٹ پر برف جو گری اس سے نیشنل ہائی وے تو سارا بند ہو گیا, لیکن نیشنل ہائی وے پہ جتنے بھی ڈرائیور حضرات تھے چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوتے لیکن ہمارے اسلام اور ہماری جمعیت کے لحاظ سے ہمارا یہ حق اور ہمارا اقدار کی خواہش بن رہا ہے کہ ہم ان کے لیے بنیادی سہولیات میسر کریں اور اسی دو کی نظر سے اسی لحاظ سے اس وقت سلطیہ فوری کے شیر باغ اپنی ٹیم لے کے اس وقت جوہر ٹنل کے قریب ہے اور یہاں جتنے بھی ڈرائیورات ہو گئے ان کے لیے ہم بنیادی سہولیات خرد خردنی جو غذائی اجناس ہے ان تک پہنچا سکے تاکہ ان کے جتنا بھی یہاں پہ ٹائم گزرے گا آسانی سے گزرے اور ان کے لیے بھائی سے جی سہولیت ہم اسی حد تک فراہم کرنے میں اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے ہیں. تھینک یو.